मैं आपको एक ऐसी खबर दिखाने जा रहा हूं जो पाकिस्तान के एंटी इंडिया और जिहादी कैरेक्टर को एक बार फिर एक्सपोज करती है। भारत का मोस्ट वांटेड जाकिर नायक अगले महीने पाकिस्तान जा रहा है। पाकिस्तान के कुछ मजहबी संगठनों ने जाकिर नायक को निमंत्रण दिया। पहले से पाकिस्तान में हाफिज सईद और मौलाना मसूद अजहर जैसे आतंकी हैं। ये आतंकी सामने नहीं आते, लेकिन जाकिर नायक के स्वागत के लिए लंबे चौड़े इंतजाम तक किए जा रहे हैं। पाकिस्तान में जाकिर नायक की पहली मंजिल है कराची, जहां 5 और 6 अक्टूबर को होगा। कराची के बाद 2 दिन लाहौर में, फिर 19-20 अक्टूबर को कट्टरपंथी जाकिर नायक के कदम इस्लामाबाद में होंगे। ये पूरा स्केड्यूल है, ये पूरा कैलेंडर है। लेकिन बड़ा सवाल यह कि आखिर पाकिस्तान ने जाकिर नायक को बुलाया क्यों है? जाकिर नायक के जरिए पाकिस्तानी कट्टरपंथी क्या मैसेज देना चाहते हैं? तो जवाब इस रिपोर्ट में है। 10 दिन पहले जाकिर नाइक ने वक्फ संशोधन बिल पर एक कैंपेन चलाया था। भारत के मुसलमानों को गुमराह करने की कोशिश की थी। जाकिर ने वक्फ संशोधन बिल के खिलाफ ऑनलाइन कैंपेन चलाया। जाकिर की यह साजिश तो कामयाब नहीं हो पाई, तो जाकिर नाइक ने पाकिस्तान का रुख किया, जहां कराची और लाहौर की सड़कों पर जाकिर अपनी जहरीली तकरीरें दे। जाकिर नाइक की पाकिस्तान यात्रा को लेकर अलग अलग अटकलें लग रही हैं, जिसमें एक शक है जाकिर की फरारी से जुड़ी। पिछले ही महीने मलेशिया के प्रधानमंत्री अनवर इब्राहिम भारत आए थे, जहां प्रधानमंत्री मोदी से उनकी मुलाकात भी हुई थी। अपनी यात्रा के दौरान अनवर इब्राहिम ने कहा था, अगर भारत से ठोस सबूत मिले तो जाकिर नाइक के मलेशिया से प्रत्यर्पण को लेकर विचार किया जा सकता है। क्या यही बयान जाकिर के अंदर डर पैदा कर गया है? क्या जाकिर को लग रहा है कि मलेशिया से उसे भारत लाया जा सकता है? क्या भारतीय एजेंसियों से बचने के लिए जाकिर नाइक अब पाकिस्तान में शरण लेना चाहता है? क्या प्रत्यर्पण का डर ही वो वजह है जिसके चलते जाकिर नाइक अपने परिवार को लेकर पाकिस्तान जा रहा है? ये तो तय है कि अगर जाकिर नाइक पाकिस्तान पहुंच गया तो उसको भारत लेकर आना काफी मुश्किल साबित होगा और पाकिस्तान उसका इस्तेमाल भारत के खिलाफ कर सकता है। कुछ वक्त पहले अयोध्या में श्री राम मंदिर को बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। इस मामले में बिहार के भागलपुर से मोहम्मद मकसूद नाम का व्यक्ति पकड़ा गया था। जब मकसूद से पूछताछ की गई तो पता चला कि वो जाकिर नाइक के कट्टरपंथी साहित्य से प्रभावित हुआ था। जाकिर नाइक अगर मलेशिया से बैठकर बिहार के भागलपुर में किसी नौजवान का ब्रेन वॉश कर सकता है, तो अगर ऐसा किरदार पाकिस्तान के हाथ लग गया तो जाकिर नाइक को पाकिस्तान भारत में उन्माद और कट्टरपंथ फैलाने के लिए इस्तेमाल कर सकता है। जाकिर नाइक की जहरीली तकरीरें और पाकिस्तान का टेरर नेटवर्क आतंकवाद का नया खतरनाक हथियार बन सकता है। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया। क्या आप जानते हैं कि यकम अप्रैल 2000 को अमेरिका में डॉक्टर जाकिर नाइक का ईसाइयों के नामी गरामी पादरी विलियम कैम्पबेल के साथ कई घंटे तवील मनाजरा हुआ था। वो मनाजरा तब सारी दुनिया की तवज्जो का मरकज बना। दिलचस्प बात तो ये है कि उस मनाजरे का उन्वान कुरान और बाइबल साइंस की रोशनी में रखा गया था। ये मनाजरा एक अमेरिकी टीवी चैनल पर बराह रास्त दिखाया गया। इस मनाजरे में डॉक्टर साहब ने ईसाई पादरी को शिकस्त दे दी थी, जिसके बाद कम से कम 34,000 लोगों ने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया था। इस मनाजरे के बाद हर जगह उन्हें तकाबिले अदियान का सबसे बड़ा माहिर समझा जाने लगा। डॉक्टर जाकिर नाइक उस जदीद दुनिया के वाहिद ऐसे इस्लामिक स्कॉलर हैं कि जिनके बारे में अल जजीरा ने अपनी एक रिपोर्ट जारी करते हुए लिखा कि उन्होंने भारत में अपनी तबलीग के जरिए 11 लाख से ज्यादा लोगों को मुसलमान किया। अब ये अजीम मजहबी स्कॉलर अगले महीने पाकिस्तान आ रहे हैं और पाकिस्तान की अक्सर अवाम उन्हें वेलकम कह रही है, लेकिन दूसरी ही जानिब सोशल मीडिया पर कुछ लोगों की तरफ से उनके खिलाफ बाकायदा एक कैंपेन चलाई जा रही है। नहीं मालूम कि इन लोगों को डॉक्टर साहब से क्या तकलीफ है। हालांकि तकलीफ तो हमारे पड़ोसी मुल्क भारत को होनी चाहिए कि जिसने डॉक्टर साहब को तबलीग करने की पादाश में अपने मुल्क से निकल जाने पर मजबूर किया। वही डॉक्टर साहब आज बड़ी शान और शौकत के साथ पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं। बाकी डॉक्टर साहब की बहुत सारी दीन के लिए खिदमत हैं, लिहाजा अब जरूरी है कि हमारी तरफ से मनफी रविश को छोड़कर इस अजीम मेहमान का खंदा पेशानी से इस्तकबाल किया जाए। अगर हम ईमानदारी से अपने गिरेबान में झांकें तो हमें नजर आएगा कि हमारे अपने करतूतों और जाली फतवों की वजह से लोग दीन से मुतनफिर हो रहे हैं, और अगर कोई अल्लाह का नेक बंदा हमारा मेहमान बन रहा है तो हम इसके खिलाफ भी नफरत फैला रहे हैं। आज की सहम तरीन वीडियो में हम आपको डॉक्टर साहब के कारनामे और उनकी जिंदगी के बारे में अहम तरीन मालूमात फराहम करेंगे, मगर उससे पहले अगर आप भी डॉक्टर साहब को दिल से पाकिस्तान में वेलकम करने वाले लोगों में शामिल
شامل ہیں تو اپنے اخلاص کا ثبوت دیتے ہوئے ہماری آواز میں اپنی آواز ملانے کے لیے ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ دوستو، 18 اکتوبر 1965 کو بھارتی ریاست مہاراشٹر کے شہر ممبئی میں پیدا ہونے والے ڈاکٹر ذاکر پیشے کے لحاظ سے ایک MBBS ڈاکٹر ہیں، لیکن انہوں نے دعوت دین اور مختلف ریلیجن میں PhD کی ڈگری مصر کی یونیورسٹی سے حاصل کی۔ انہوں نے 1991 میں ممبئی میں ہی اسلام ریسرچ فاؤنڈیشن کے نام سے ایک ادارے کی بنیاد رکھی۔ اللہ کی شان دیکھیے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی زبان میں لکنت بھی ہے اور وہ اکثر دعائے موسوی یعنی اے میرے رب میرا سینہ کھول دے اور میرا کام آسان کر دے، میری زبان کی گرہ کھول دے کہ لوگ میری بات کو سمجھ لے، پڑھتے دکھائی دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی لکنت زدہ زبان میں ایسی تاثیر ڈالی ہے کہ جس نے سارے عالم میں اسلام کی مٹھاس پھیلا دی ہے۔ وہ اسلام کی تبلیغ کے لیے دنیا کے سارے بر اعظموں میں جا چکے ہیں۔ 20 سال کے عرصے میں انہوں نے 20 ملکوں میں بڑے بڑے عوامی اجتماعات سے خطاب کیا۔ کتنے ہی لوگوں کو بائبل، توریت اور ہندوؤں کی گیتا و مہابھارت سے تقابل کر کے دائرہ اسلام میں داخل کیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی زندگی میں بے شمار اتار چڑھاؤ آئے ہیں۔ اس امریکی مناظرے کے بعد بھارت کے رہنے والے ہندوؤں کو بھی فکر لاحق ہو گئی، کیونکہ ان کے بہت سے لوگ گاہے بگاہے اسلام کی طرف جا رہے تھے۔ جو 21 جنوری 2006 کو بھارت میں ہندوؤں کے سب سے بڑے عالم روی شنکر کے ساتھ ان کا اسلام میں تصور خدا اور ہندو مذہب کے موضوع پر مناظرہ ہوا تو انہوں نے شنکر کو تھوڑی ہی دیر میں بے بس کر دیا۔ یہ مناظرہ دیکھ کر کتنے ہی ہندو مسلمان ہو گئے۔ اگلے سال یعنی 2007 میں انہوں نے ممبئی میں سالانہ 10 روزہ امن کانفرنس کا انعقاد شروع کیا، جس میں دنیا بھر سے مبلغین اسلام جو ڈاکٹر ذاکر نائک کے ساتھی تھے آنا شروع ہوئے۔ وہ مذاہب عالم کا اسلام کے ساتھ تقابل پیش کرتے اور بے شمار لوگوں کو اسلام قبول کرنے پر مجبور کر دیتے۔ یہ سلسلہ 2012 تک جاری رہا۔ جب اس کانفرنس میں ریکارڈ 10 لاکھ لوگ شریک ہوئے تو بہت سے بھارتی ہندو ہل کر رہ گئے۔ ان دنوں بھارت میں نریندر مودی کو وزیر اعظم بنائے جانے کی مہم عروج پر پہنچنے لگی تو مختلف تنظیمیں متحرک ہو چکی تھیں۔ انہوں نے یہ کہہ کر کہ ڈاکٹر ذاکر اسلام کے ساتھ ہندو مت کا تقابل کر کے ان کی توہین کے مرتکب ہوئے ہیں، سالانہ کانفرنس کے خلاف تحریک شروع کر کے اسے رکوا دیا۔ اس پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے کانفرنس چنائی میں منعقد کرنے کا اعلان کیا تو وہاں بھی ایسی ہی صورتحال پیدا کر دی گئی، لیکن ڈاکٹر ذاکر کی دعوت کا سلسلہ ان کے پیس ٹی وی ویڈیو ریکارڈنگز، تحریروں، انٹرنیٹ اور غیر ملکی دوروں کے ذریعے جاری رہا۔ پیس ٹی وی نے ایسی مقبولیت حاصل کی کہ اس کے ناظرین کی تعداد 10 کروڑ سے تجاوز کرنے لگی۔ انہوں نے 2006 میں پیس ٹی وی انگلش کا آغاز کیا تو جلد ہی یہ مسلم دنیا کا سب سے بڑا چینل بن گیا۔ یہ چینل آج بھی دنیا کے 200 سے زائد ملکوں میں دیکھا جا رہا ہے۔ اس کے اب بھی 25% ناظرین غیر مسلم ہی ہیں۔ انہوں نے 2011 میں بنگالی جبکہ 2015 میں چینی زبان میں چینل کی نشریات کا آغاز کیا۔ 2010 میں بھارتی نشریاتی ادارے انڈین ایکسپریس نے انہیں ملک کی 90 نمبر کی با اثر شخصیت قرار دیا تو 2011 میں ان کا درجہ 89 تھا۔ قبل ازیں 2009 میں انہیں بھارت کے مختلف مذاہب کے 10 بڑے مذہبی مبلغین میں تیسرے درجے پر رکھا گیا تھا۔ 2011 سے 2014 تک امریکہ کی جارج ٹاؤن یونیورسٹی نے انہیں دنیا کی 500 با اثر ترین شخصیات میں مسلسل برقرار رکھا۔ ان کی انہی خدمات کے اعزاز میں 29 جولائی 2013 کو انہیں متحدہ عرب امارات کے نائب صدر اور دبئی کے حکمران شیخ محمد بن راشد ال مکتوم کی جانب سے 2013 کی بہترین مسلم شخصیت قرار دے کر بین الاقوامی قرآن ایوارڈ دیا گیا، جس کے ساتھ انہیں 7.5 لاکھ درہم انعامی رقم بھی ملی تھی۔ اسی سال انہیں ملائیشیا کے بادشاہ نے ملک کا سب سے بڑا ایوارڈ عطا کیا۔ 16 جنوری 2014 کو شارجہ کے حکمران شیخ ڈاکٹر سلطان بن محمد القاسمی نے اسلام کے لیے خدمات پر انہیں شارجہ ایوارڈ سے نوازا۔ 25 اکتوبر 2014 میں انہیں گیمبیا کے یوم آزادی کا واحد مہمان خصوصی بنا کر مدعو کیا گیا تھا، جہاں انہیں ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری دی گئی۔ 6 مارچ 2015 کو سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے خود مسلم دنیا کا سب سے بڑا تمغہ شاہ فیصل ایوارڈ انہیں عطا کیا، جس کے ساتھ ملنے والی 7.5 لاکھ ریال کی انعامی رقم انہوں نے اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کو عطیہ کر دی۔ اس وقت فیس بک پر ان کا پیج مسلم دنیا کی تمام شخصیات میں سب سے مقبول اور سب سے زیادہ تیزی سے پسندیدگی حاصل کرنے کا اعزاز رکھتا ہے، جو کہ اب تک تقریباً 1.5 کروڑ سے زائد فالوورز لے چکا ہے، اور اب تک ڈاکٹر ذاکر نائک کے انٹرنیٹ پر تمام ویب سائٹ کی تعداد 62 لاکھ ہے۔ ایک اور سروے کے مطابق ڈاکٹر ذاکر نائک دن میں تقریباً 18 گھنٹے اسٹڈی اپ بھی رکھتے ہیں۔ 1 جولائی 2016 کو ڈھاکہ میں حالات خراب ہونے کے بعد بھارتی میڈیا نے ڈاکٹر ذاکر نائک کے خلاف ایک طوفان بدتمیزی برپا کیا۔ ڈاکٹر صاحب کے لیے دن بدن حالات سخت اور خراب ہوتے چلے جا رہے تھے۔ اسی دوران ملائیشیا کے سربراہ حکومت مہاتیر محمد نے انہیں اپنے ملک آنے کی دعوت دے کر ملائیشین شہریت دے دی۔ یوں ڈاکٹر صاحب ملائیشیا منتقل ہو کر آج بھی اپنا دعوتی کام جاری رکھے ہوئے ہیں۔ خدا ان کی عمر میں برکت
برکت ڈال دے. اور اگر آپ بھی ہم سب کے ساتھ مل کر ہونے والی صدقہ جاریہ دعا میں شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھ دیجیے گا.